زلف ایسی کسی نے دیکھی نیوں کسی پہ شباب ہوگا کسی نے دیکھی نیوں کسی پہ شباب ہوگا نہ زلف ایسی کسی نے شباب ہوگا تو جواب ہوں گے جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب ہو جواب ہوں گے سبھی کے لیکن ایک بار مل کر کہہ دیں لوگ آ جائے جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نمصطفیٰ جواب ہوگا سبحان اللہ کہہ دیں جو خوش ہوا ہے بابا سے بلند کہہ دے سبحان اللہ. شعر سنیے, شعر کا اپنا اپنا خیال ہوتا ہے. شاعر نے کہ تخیل بیان کیا ہے کہ اگر حشر کے دن مقابلہ حسن ہو تو پہلا نمبر کس کا ہے. جنہیں سننا چاہتے ذرا کہہ دے سبحان اللہ. بروز محشر حسین سارے اکٹھے ہوں گے مقابلے کو یقین جانو سبھی سے پہلے بلال کا انتخاب ہوگا. آپ ہی کہتے ہیں یقین جانو سبھی سے پہلے سبھی سے پہلے پھیلا کا انتخاب ہوگا یقین جانو سبھی سے پہلے پھیلا کا انتخاب ہوگا. حضور کی آل کا ذکر کرنے لگا ہوں کہہ دے سبحان اللہ.
سینوں میں دل ہے تو تھام کے سنیے گا، باواز بلند کہہ دیں سبحان اللہ۔ اتنے لاشیں پڑے ہیں کربل، بولو تو جواب آیا، جواب آیا کہیں وہ نیزے پہ پڑتا ہوں مل کتاب ہوگا، جواب آیا کہیں وہ نیزے پہ پڑتا ہوں کتاب ہوگا۔ کہتے ہیں سبحان اللہ، اس کو یہی ختم، اور ایک چٹ ملی ہے آخر میں صرف اللہ تعالیٰ کے اسماء پڑھ کے ختم کر دوں گا۔ ایک بار کہتے ہیں سبحان اللہ، السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البائس الشهيد الحق المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول
الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو مالك الملك ذو الجلال والإكرام تيري شان